جب جتنے بھی ان کی صحابی کے ساتھ اور فوجی تھے ان کو پیاس کی شدت تھی, پانی بالکل نہیں تھا, اور یہاں پر ایک چٹان ہی سے پتھر اٹھایا امام علی نے, مولا علی نے, اور نیچے پانی نکلا, اور وہ آج تک معجزہ یہاں پر موجود ہے. ہم یہ معجزہ دیکھنے کے لیے آئے ہیں. یہ معجزہ دیکھ کے بھی ہمارے امام کی ولایت کو نہیں سمجھتے, نہ فضیلت کو سمجھتے ہیں. یہ افسوس کی بات ہے.